آج ہمارے آزمائش کا جو ایک دور ختم ہوا تو اس پر یہ چند اشعار بھی ابھی میں پیش کر رہا ہوں. وہی ہے عصر حاضر میں متاعِ حق کا رکھوالا, وہی ہے عصر حاضر میں متاعِ حق کا رکھوالا. ہو ایدا جس کی کاوش سے ہوا ہے منظر فردا, ہو ایدا جس کی کاوش سے ہوا ہے منظر فردا. تعلق توڑنے والوں نے پورے زور سے توڑا, تعلق توڑنے والوں نے پورے زور سے توڑا, مگر کیا غم کہ میرے مصطفیٰ کا مجھ پہ ہے سایہ صلی اللہ علیہ وسلم. مگر کیا غم کہ میرے مصطفیٰ کا مجھ پہ ہے سایہ. ایام مشرق و مغرب کی دھرتی پہ بلا لاغا, مگر کوتا بھی سمجھے ہوئے ہیں مجھ کو بس تنہا. ایام مشرق و مغرب کی دھرتی پہ بلا لاغا, مگر کوتا بھی سمجھے ہوئے ہیں مجھ کو بس تنہا. نہیں چاہت رہی ان کی کبھی ایک بار بھی دیکھوں, نہیں چاہت رہی ان کی کبھی ایک بار بھی دیکھوں. نہیں حق کی حمایت میں جینے تصدیق کا یارا, جو حق کی حمایت نہیں کر سکتے انہیں دیکھنے کا شوق ہی مر گیا. پرانے ساتھی, نہیں چاہت رہی ان کی کبھی ایک بار بھی دیکھوں, نہیں حق کی حمایت میں جنہیں تصدیق کا یارا. وفاداتی رویوں کی وہ کیسے آرزو کر لے, مفاداتی رویوں کی وہ کیسے آرزو کر لے. جسے حق نے کیا ہو کربلا کے واسطے پیدا, مفاداتی رویوں کی وہ کیسے آرزو کر لے, مفاداتی رویوں کی وہ کیسے آرزو کر لے, مفاداتی رویوں کی وہ کیسے آرزو کر لے. جسے حق نے کیا ہو کربلا کے واسطے پیدا, مجھے دے کر شکنجے میں جو بھاگے تھے جدا گانا, مجھے دے کر شکنجے میں جو بھاگے تھے جدا گانا. فلک نے آج دیکھے ہیں کہیں ہوتے ہوئے رسوا,
فلک نے آج دیکھے ہیں کہیں ہوتے ہوئے رسوا، نئے منشور لے کر آج ہیں مسند نشین کتنے، نئے منشور لے کر آج ہیں مسند نشین کتنے، مگر وہ بھول بیٹھے ہیں جو کہتے تھے انہیں آبا، مگر وہ بھول بیٹھے ہیں جو کہتے تھے انہیں آبا، نہیں آصف کے اپنے آپ میں کوئی ہنر اپنا، نہیں آصف کے اپنے آپ میں کوئی ہنر اپنا، مگر یہ فیض ہے جن کا وہ رکھتے تھے ید بیضا، مگر یہ فیض ہے جن کا وہ رکھتے تھے ید بیضا، وہی ہے عصر حاضر میں متائے حق کا رکھوالا، ہو ایدا جس کی کاوش سے ہوا ہے منظر فردا،